آج کا سوال سورہ الرعد آیت نمبر 19 سے 26 کے لحاظ سے بتائیں کہ مومنوں کو کس چیز سے ڈر لگتا ہے؟ آپشنز ہیں: اے مال کے نقصان سے، بی موت سے، سی قیامت کے دن حساب کی برائی سے، ڈی جنوں شیطان سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الرعد آیت نمبر 8 سے 18 کے درمیان حق اور باطل کی مثال میں جھاگ کے متعلق کیا دیا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، جھاگ چلا جاتا ہے، فائدے کی چیز باقی رہ جاتی ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔